यो नामी खिलौने की इब्तिदा फिलिपाइन से हुई, जहां इसे शिकार के लिए हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। जानो और जानते रहो। इरेक्टर की मकबूलियत बढ़ती गई। हर साल सेट बड़े से बड़ा होता गया। 1913 में गिलबर्ट ने एक ऐसा सेट निकाला जिसका नाम था क्लाइमैक्स ऑफ इरेक्टर ग्लोरी, यानी इरेक्टर के जमाल का उरूज। ये एक बड़े लकड़ी के बक्स में आता था जिसका पुर्जों के बगैर वजन 50 पाउंड था। इसमें तस्वुर में आने वाला हर पुर्जा मौजूद था, हर वो चीज जो इरेक्टर से आज तक बनी थी। इसमें ज़ेपलिन के पुर्जे थे, इसमें खुदकार इंजन था। एक लड़का इस किट से तकरीबन हर चीज बना सकता था। इरेक्टर सेट्स को मुनफरिद बनाया बर्की मोटर ने, जिसे पहली बार 1913 में मुतारिफ कराया गया। 50 की दहाई में इससे बच्चे घूमने वाले झूले, फेरिस व्हील, हवाई जहाज की सवारी और मशहूर जमाना पैराशूट के साथ छलांग से भरपूर खुदकार तफरीही पार्क बना सकते थे। इरेक्टर सेट 50 की दहाई के दौरान मकबूल रहे, लेकिन कुछ बच्चों में नट बोल्ट जोड़ने का तहम्मुल नहीं था। इन बच्चों की खुशकिस्मती से खिलौने ने मॉडल की तामीर को आसान बना दिया। लेगो कंपनी को 1932 में ओला क्रिक क्रिस्टियांसन ने तश्कील दिया, जो डेनमार्क का एक बढ़ई था, जिसने उस वक्त खिलौने बनाने शुरू किए जब डेनमार्क में माशी पस्ती के दौर में कारोबार में मंदी आई। लेगो दो डेनिश अल्फाज का मुरक्कब है, ग्लिक और गॉट, जिसका मतलब है अच्छी तरह खेलो। दूसरी जंग अजीम के बाद क्रिस्टियांसन ने प्लास्टिक के समेट कर रखने वाले तामीराती ब्लॉक मुतारिफ कराए, जो खुद से जुड़ने वाले ब्लॉक कहलाते हैं। लेकिन लेगो कंपनी ने लेगो के ब्लॉक 1955 में कहीं जाकर मुतारिफ कराए, जो आज तक मकबूल है। ये ब्लॉक जिस अंदाज से जुड़कर अलग होते थे, ये लेगो के इस निजाम को मुनफरिद बनाता था। ऊपर उभरी हुई चौकियां और नीचे से खोखली ट्यूबें बच्चों को वो तख्लीकी आजादी मुहैया करती थीं कि वो जो तस्वुर में आए बनाएं। आज लेगो कंपनी, जो डेनमार्क शहर के बेलेन में वाक़े है, हर साल 16 अरब इंफरादी टुकड़े बनाती है, जैसा कि वो 40 साल से ज्यादा से कर रही है। लेगो का ब्लॉक गोंद के तौर पर शुरू होता है, जिसे ABS कहते हैं, जो एक्रोलिन नाइट्राइल ब्यूटी डायनेस्ट्राइन का मुखफ़फ़ है, और ये प्लास्टिक की गोलियां होती हैं। हम करते ये हैं कि उसे उस वक्त तक गर्म करते हैं जब तक वो गर्म टूथपेस्ट की शक्ल में ना आ जाए। फिर हम इसको 10 से 25 टन वजन से साथ मिलाते हैं और लेगो के ब्लॉक की शक्ल में ढालते हैं। लेगो के ब्लॉक की सलाहियत का सबसे बेहतरीन मुजाहरा लेगो लैंड पार्क में नजर आता है। सैन डिएगो, कैलिफोर्निया में वाक़े इस पार्क में हर चीज लेगो के ब्लॉक से बनी हुई है। स्कल्पचर्स, मुजस्समे और शहर के नमूने तक, यानी लेगो की एक बहुत बड़ी तादाद। बहुत से वालिदैन अब भी लेगो को वही 2x4 के मयारी ब्लॉक समझते हैं जिससे खेलकर हम बड़े हुए थे, लेकिन हमारे पास बहुत इकसाम के खास नायाब टुकड़े हैं जिन्हें बच्चे बेहद पसंद करते हैं। लेगो सेट्स में तरक्की होकर मोटरें और कंप्यूटर चिप्स भी शामिल हो गईं। इनसे मार धाड़ करने वाले हीरोज बनाए जा सकते थे, यहाँ तक कि कैमरे और एडिटिंग सॉफ्टवेयर से लैस स्टीवन स्पीलबर्ग की फिल्म का सेट भी। जाहिर है आपको अब भी वो जाने पहचाने प्लास्टिक के ब्लॉक्स भी मिल जाते हैं जो 1955 में पहली बार मुतारिफ कराए गए। हमेशा की तरह उनके साथ क्या करना है ये आपके तखय्युल पर मुनहसर है। वो ऐसे ही तो नहीं कहते कि लड़के आखिर लड़के होते हैं। तामीराती खिलौनों ने लड़कों की तख्लीकी सलाहियत को उजागर किया। दूसरे खिलौनों का मकसद तवानाई को कम करना होता है।
لڑکے اور لڑکیاں مختلف ہوتے ہیں. ہم فطری طور پر مختلف طرح کے میملز یعنی ممالیے ہیں. ہم مختلف طرح سے بنے ہوئے ہیں. لڑکے قوت اور تصادم والے کھیلوں کی طرف کھنچتے نظر آتے ہیں. ہتھیاروں کے کھلونے جو انتہائی طاقت کی علامت ہوتے ہیں ہمیشہ سے لڑکوں میں مقبول رہے ہیں. متوسط دور میں تلواروں اور کمانوں کے کھلونے تربیتی آلات کے طور پر استعمال ہوتے تھے. لڑکے شکار اور لڑائی جیسی مردانہ حرکات کی نقل اتارتے تھے. جلد ہی انہیں اصل ہتھیاروں کا استعمال شروع کرنا ہوتا تھا. 18ویں صدی کے دوران ہتھیاروں کے کھلونوں کا کردار بدل گیا. 20ویں صدی تک وہ ایسے آلات نہیں رہے تھے جو ابا کام پر استعمال کرتے تھے سوائے اس صورت کے کہ اگر ان کے ابا رائے راجرز ہوں. And you'll always be ready for anything. Ask for Ideal's new Roy Rogers quick shooter hat. اس کی بجائے وہ ایسے آلات بن گئے جن سے لڑکے فاضل اور جارحانہ توانائی کو کم کرتے تھے. Okay, Flipper, this is the end of the line. ہماری پسندیدہ یادیں پستول کے چمڑے کے غلاف باندھ کر اوکے کورل میں اپنے دوستوں پر پستول تان کر گولیاں چلانے کی نقل اتارنے کی ہیں. پٹاخے والی مصنوعی بندوقیں جو 50 کی دہائی میں کئی لڑکوں کے لیے وقار اور خوشی کا باعث تھیں اصل میں خانہ جنگی کے اختتام پر وجود میں آئیں جب بندوقیں بنانے والوں نے بندوق جیسے کھلونے بنانے شروع کر دیے. ان کو ایک حقیقی شکل دینے کے لیے ان کی نلی کے سرے پر پٹاخے لگائے جاتے تھے جو لبلبی دبانے پر پھٹتے تھے. یہ 1890 کی دہائی کی بفلو بل کے جیسی پٹاخے والی بندوق ہے. وہاں کونے پر اس کا نام نقش ہے. یہ ایک وقت میں ایک گولی چلاتی ہے. آپ بس بندوق کا گھوڑا کھینچیں، چیمبر میں پٹاخہ لگائیں اور چلا دیں. ریڈیو، فلموں اور بعد میں ٹیلی ویژن پر ویسٹرن فلموں کی مقبولیت کی وجہ سے نئی صدی میں پٹاخے والی بندوق کی فروخت میں بہت اضافہ ہوا. یہ میرے کاؤ بوائے اور انڈینز کے دنوں کی پٹاخے والی سب سے پسندیدہ بندوق ہے جب میں تقریباً 12 سال کا تھا. اس کا وزن تقریباً اصل بندوق جتنا ہی تھا. بہت اچھی بنی ہوتی تھی. اس میں جھٹکے سے کھلنے والا سلنڈر تھا جو اصلی پٹاخے چلاتا تھا. یہ کبھی چوکتی نہیں تھی، بھروسے والی تھی. کام کے وقت آپ اس پر انحصار کر سکتے تھے. پٹاخے والی بندوقیں تھیں تو زبردست، لیکن یہ صرف بھونکتی تھیں، کاٹتی نہیں تھیں. ناگزیر طور پر کچھ لڑکے اپنے کھلونوں میں زیادہ قوت دیکھنا چاہتے تھے. شکار کے لیے غلیلیں استعمال ہوتی تھیں. ایک بچے کے پاس غلیل ہوتی، وہ باہر جاتا اور گلہری یا کسی چڑیا کا شکار کرتا اور رات کے کھانے کے لیے اسے گھر لے آتا. اب جبکہ ہم ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں بچوں کو رات کے کھانے کے لیے گلہری مار کر نہیں لانی پڑتی، تو اب یہ نشانے بازی کے کام میں آتی ہے. 1920 کی دہائی کے ابتدا میں لڑکے ربر کی ٹیوبوں اور وائی کی شکل کی درختوں کی ٹہنیوں سے غلیل بنا لیا کرتے تھے، لیکن ان کا استعمال مشکل اور ان کے نشانے ہمیشہ درست نہیں ہوتے تھے. یہ سب رسٹ راکٹ غلیل کے 1953 میں تعارف کے ساتھ تبدیل ہو گیا. ایک غلیل کو اتنا طاقتور بنانے کے لیے کہ وہ سڑک کے اس پار بدماشوں کو برف کے گولے مار سکے، مارک اور اسٹیو فیلنبرگ اور ان کے والد ہاورڈ نے پہلی بار رسٹ راکٹ غلیل کی اصل بنائی. آخرکار ہم نے پہلی رسٹ بریس غلیل بنا لی جو اس وقت میرے ہاتھ میں ہے. اس کے سامنے والے ڈنڈوں کا فاصلہ بھی بڑھا دیا گیا تاکہ ایک بڑا برف کا گولا اس میں آ سکے. ہماری والدہ نے ایک خاص تھیلا سیا. ہمیں اسے کلائی پر باندھنے کے لیے کچھ چاہیے تھا. پہلا ماڈل کلائی پر باندھا گیا اور خاندان کے ہر فرد نے معاونت کی اور ہمارے کتے نے اپنا چھوٹا سا پٹا مہیا کیا. وہ زمین پر بیٹھا وہ اس میں اس قدر دلچسپی کا مظاہرہ کر رہا تھا کہ ہم نے سوچا اس کا کسی نہ کسی طرح اس میں حصہ لینا ضروری ہے. کلائی کے پٹے نے غلیل کو استحکام بخشا. بعد میں کلائی پر باندھنے والے پٹے لوہے سے بنائے جانے لگے اور کتے کو اپنے گلے کا پٹا واپس مل گیا. اس کو چلانے کے لیے ہاورڈ ایلنبرگ نے سرجری میں استعمال ہونے والی ربر کی ٹیوب کا انتخاب کیا. یہ بہت لچکدار ہوتی تھی. یہ غلیل عام محلوں میں بڑی مقبول ہوئی اور خاندان والوں نے اس کو فروخت کرنے کا سوچا. کیا آپ جانتے ہیں کہ مونوپلی کب اور کس کی ایجاد ہے اور سالانہ اس کے کتنے سیٹ فروخت ہوتے ہیں؟